کارروائی کر رہا ہے۔ میں تمام مہمانان گرامی کا ممنون و مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنی گوناگون خصوصیات میں سے کچھ وقت نکالا اور یہاں تشریف لائے۔ آج کا ہمارا یہ پروگرام انٹرنیٹ کے ذریعے پوری دنیا میں سنا اور دیکھا جا رہا ہے۔ سامعین کرام، پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں رفیع الجمال کی پاپر کے نام سے، سلائڈ چلاؤ جا کے، جو دنوں کے لیے خوب جانے والا ہے، جو بڑا مہمان اور رحیم ہے۔ تو میرے خیالوں میں ہے احساس کی صورت، تو میرے خیالوں میں ہے احساس کی صورت، میں بھول گیا ہوں تجھے ایسا بھی نہیں ہے۔ دل سن کے تیرا نام دھڑکتا ہے ادب سے، دل سن کے تیرا نام دھڑکتا ہے ادب سے، حالانکہ میں نے آنکھ سے دیکھا بھی نہیں ہے۔ اور اب میں تلاوت کلام پاک کے لیے دعوت دوں گا جناب عبد المنیس کو کہ وہ آئے اور تلاوت کلام پاک سے ہمارے گروہ کو منور فرمائے۔ جناب عبد المنیس صاحب، آپ لوگ بنا کے نا ایکسٹرا پائے تمام مہمانوں کو سر بلائیں گے۔ دیگر چیزوں میں تو مسالے میں اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن بہتر خداوندی میں کسی مسلک کا کوئی اختلاف نہیں، اور یہ ہمارے اسلام کی بیسک آواز ہے۔ اس کے اندر ذکر ہوا ہے جو ہے تمہار کا دعوت کی گئی ہے، یعنی کہ اللہ ایک ہے، اور یہ وہ آیت مبارکہ ہے کہ جس کے اوپر ایمان رکھنا ہمارے ایمان کی شرط ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ یہ تھے جناب قاری عبد المعین صاحب جو تلاوت کلام پاک سے ہمارے دلوں کو منور کر رہے ہیں۔ اب میں آج کے اپنے مہمان خصوصی جناب محترم ڈاکٹر نذیر احمد صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور اپنی سیٹ پر تشریف کروا۔ پڑے گا جو میں کیوں نہ پڑوں گا، کہتا ہوں سن لو میرے یار، اب خود کچھ کرنا پڑے گا ہم کو، کچھ کرنا پڑے گا۔
पड़ेगा जो है खोना पड़ेगा। आपने ज्यादा मेहनत करा, बहुत सारे